अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। शहर इक़्तिदार के सियासी ड्राइंग रूम्स में ये खबर पिछले कई दिनों से गर्दिश कर रही थी कि हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान अब सब कुछ अच्छा नहीं है। यानी पिछले एक साल में ये पहला मौका था कि इस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत को बिल्कुल अकेला छोड़ दिया। वो तमाम तर खबरें जो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के ताल्लुकात के हवाले से पिछले कई दिनों से इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही थी, आज उन तमाम तर खबरों की तस्दीक हो गई है। आर्मी चीफ ने शहबाज हुकूमत पर क़यामत गिराई है। क्या शहबाज शरीफ घर जा रहे हैं? 2 दिन पहले होने वाले कौमी सलामती कमेटी इजलास की अंदरूनी कहानी, जिसकी खबर टीवी पर नहीं चल सकी, उसका अहवाल मैं आपको बता देता हूँ। देखें, ये जो मोहसिन नकवी अचानक पिछले 15 दिनों से मंजर आम से गायब है, मोहसिन नकवी का इस तरह पुरस्रार तरीके से गायब होना भी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ताल्लुकात की खराबी को करार दिया जा रहा है। ये पिछले कई दिनों से खबर इस्लामाबाद में गर्दिश कर रही थी कि अब सब कुछ अच्छा नहीं है, इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत के दरमियान मामलात अब पहले जैसे नहीं है। फिर 2 दिन पहले कौमी सलामती कमेटी का इंतहाई अहम इजलास हुआ, जिसमें तमाम तर सर्विसेज चीफ्स, वज़राए आला, वफाकी काबीना वगैरह ने शिरकत की। उस इजलास में आर्मी चीफ ने जो गुफ्तगू की उसका कुछ हिस्सा तो पब्लिक हुआ, लेकिन उस गुफ्तगू का मुकम्मल अहवाल मंजर आम पर नहीं आया, क्योंकि ये इजलास इन कैमरा था। अब चूंकि 48 घंटे गुजर चुके हैं कौमी सलामती कमेटी के इजलास को, अब इस इजलास की अंदरूनी कहानी सामने आई है जो उस टाइम पब्लिक नहीं हुई। आर्मी चीफ की गुफ्तगू का वो हिस्सा जिसको शायद टीवी पर चलने से रुकवा दिया गया, जिसने शहबाज हुकूमत पर क़यामत गिरा दी है, मैं आपको कौमी सलामती कमेटी इजलास की वो अंदरूनी कहानी बता देता हूँ जिसने अब बेशुमार सवालात को जन्म दिया है। पहली खबर तो यह है कि ऐसे इजलासों के अंदर बॉडी लैंग्वेज देखी जाती है, यानी आर्मी चीफ की बॉडी लैंग्वेज क्या थी, वजीर आजम की बॉडी लैंग्वेज क्या थी, DG ISI की बॉडी लैंग्वेज क्या थी। इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूं कि फवाद चौधरी अक्सर बताते हैं कि जब उनकी हुकूमत यानी PTI के आखिरी दिन चल रहे थे और आखिरी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास हुआ साइफर के मामले के अंदर, फवाद चौधरी बताते हैं कि उस नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल इजलास में शिरकत के लिए जब आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा आए तो हैरान कुन तौर पर बाजवा साहब की बॉडी लैंग्वेज मुख्तलिफ थी। बाजवा साहब अमूमन कोई भी आर्मी चीफ ऐसे इजलास में जब शिरकत के लिए आता है तो वज़ीर आज़म से मुसाफा होता है, तमाम तर वफाकी काबीना से सलाम दुआ होती है, तमाम सर्विसेज चीफ्स मौजूद होते हैं, यानी उस इजलास में शिरकत के लिए आने वाले तमाम लोगों से सलाम दुआ होती है। लेकिन फवाद चौधरी ये बताते हैं कि हैरान कुन तौर पर उस इजलास में कमर जावेद बाजवा ने किसी से कोई सलाम दुआ नहीं ली। बाजवा साहब की बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल मुख्तलिफ थी, वह नाराज और खिंचे थे। जब नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग का इख्तिताम हुआ तो फवाद चौधरी कहते हैं कि वजीर आजम के कॉरिडोर में चलते चलते मैंने बाजवा साहब से पूछ लिया कि सर सब कुछ ठीक है, तो बाजवा साहब ने उसका जवाब नहीं दिया और वो गाड़ी में बैठे और चले गए। फवाद चौधरी कहते हैं कि इस सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग के बाद वफाकी काबीना के कई अराकीन जब मिले तो हमने आपस में डिस्कस किया कि लग रहा है कि हमारी हुकूमत जा रही है। बाजवा साहब की बॉडी लैंग्वेज ये बता रही है कि अब हुकूमत ज़्यादा देर नहीं रहेगी। फिर वो आखिरी मीटिंग साबित हुई और उसके चंद दिन बाद हमारे खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक आई और हमारी हुकूमत ख़त्म हो गई। बिल्कुल उसी तरह वो बॉडी लैंग्वेज जो 2022 में उस टाइम के आर्मी चीफ बाजवा साहब की थी, हूबहू वही बॉडी लैंग्वेज रिपोर्ट हो रही है मौजूदा आर्मी चीफ आसिम मुनीर की इस कौमी सलामती कमेटी के इजलास में। अब कहा जा रहा है कि अमूमन आर्मी चीफ जब भी ऐसे इजलास में शिरकत के लिए आते हैं, तमाम तर सूबाई वज़राए आला, वज़ीर आज़म और दीगर अराकीन से सलाम दुआ होती है, लेकिन इस दफ़ा आर्मी चीफ ने किसी से कोई सलाम दुआ नहीं की। और फिर जो उन्होंने गुफ्तगू की वो बड़ी ख़तरनाक है। अमूमन आर्मी चीफ इस किस्म की गुफ्तगू नहीं करते, यानी अभी हालिया जो उनकी आप पिछले इजलासात की गुफ्तगू देख लें, वो हुकूमत की तारीफ़ करते नज़र आए, वो हुकूमत के माशी प्लान्स की तारीफ़ करते नज़र आए, वो बरमलाए इस बात का इजहार करते रहे कि मुल्क दुरुस्त सिमत में चल रहा है। लेकिन इस इजलास की गुफ्तगू आर्मी चीफ की ये बताती है कि वह हुकूमत की कारकर्दगी से खुश नहीं है, वह हुकूमत की गवर्नेंस से खुश नहीं है। उसकी क्या वजूहात है मैं आगे चल कर बताता हूँ, लेकिन पहले आपको बता दूँ कि बाजवा साहब ने गुफ्तगू क्या की, मुनीर साहब ने गुफ्तगू क्या की। पहली खबर तो टीवी पर चल चुकी है ना कि आर्मी चीफ आसिम मुनीर ने हुकूमत की गवर्नेंस पर सवालात उठाए। उन्होंने कहा कि ये गवर्नेंस का गैप
ہم کب تک شہداء کے خون سے بھرتے رہیں گے. یعنی باقاعدہ انہوں نے شہباز حکومت کی گورننس کو ذمہ دار ٹھہرایا جو اس ٹائم ملک میں حالیہ دہشت گردی ہے, خاص کر پچھلے 15 دنوں کے اندر جو نئی دہشت گردی کی لہر آئی ہے, جس قسم کے واقعات ہوئے اور پھر ان واقعات پر جس قسم کا رسپانس شہباز حکومت نے دیا. آپ کو یاد ہوگا جب بلوچستان میں ٹرین کا سانحہ ہوا, اس پر جس قسم کا پروپیگنڈا بھارت کی جانب سے کیا گیا, اس نیریٹو کا کاؤنٹر نیریٹو شہباز حکومت نے نہیں کیا. یعنی پہلے 4 دن تو کسی وفاقی وزیر نے بلوچستان سانحے پر کوئی ایک پریس کانفرنس نہیں کیا تھا. تارڑ نے 4 دن بعد آ کر سارا ملبہ تحریک انصاف پر ڈال دیا کہ پی ٹی آئی پروپیگنڈا کر رہی تھی. جو 4 دن تک پروپیگنڈا بھارت کرتا رہا کہ ٹرین کو یرغمال بنایا ہوا ہے, سیکیورٹی اہلکار اس میں ہے, خدا نہ خواستہ پاکستانی تاریخ کا سب سے بڑا سانحہ ہو گیا. بھارتی میڈیا اس پر مکمل رپورٹنگ کر رہا تھا, لیکن کوئی بھی حکومتی نمائندہ اس پر کاؤنٹر نیریٹو نہیں دے رہا تھا. کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ اس پر ناراض ہے کہ ہم نے ان کو سب کچھ کر کے دیا. 8 فروری 2024 کے انتخابات والے دن سے لے کر آج دن تک جو کچھ اس حکومت کے لیے کیا وہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا. ملک کی سب سے بڑی اپوزیشن جماعت کو دیوار سے لگایا. ملک کا سب سے مقبول لیڈر بے گناہ جیل میں قید ہے صرف اس وجہ سے کہ یہ موجودہ حکومت چلتی رہے. اگر عمران خان باہر ہوں تو آپ سب جانتے ہیں کہ یہ حکومت چل نہیں سکتی, یہ نظام نہیں چل سکتا. عمران خان کی سیاسی پالیسیز بالکل مختلف ہیں جو اس ٹائم پی ٹی آئی کی دستیاب قیادت باہر موجود ہے. عمران خان اسی وجہ سے تو جیل میں ہے. پھر سب کچھ اس حکومت کو اسٹیبلشمنٹ نے ارینج کر کے دیا. پاکستان کی عدالتی فرٹینٹی کنٹرول میں کر کے دی, عدالتی نظام جکڑ کر دیا, پھر پاکستان کا میڈیا کنٹرول میں کر کے دیا, پاکستان کی تمام تر اپوزیشن جماعتوں کو کنٹرول میں کر کے دیا, پولیس ادارے, تمام تر چیزیں حکومت کی جھولی میں ڈالیں. اگر تمام چیزوں کے باوجود, ان تمام تر بینیفٹس کے باوجود حکومت اسٹیبلشمنٹ کے حق میں نیریٹو نہیں بنا سکی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس حکومت سے زیادہ نالائق نکمی حکومت پاکستان کی سیاسی تاریخ میں نہیں آئی. یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان تعلقات کی خرابی کی. اب کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو حکومت سے نالاں ہے اس کا ایک عکس نظر آیا قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے دوران. پہلی بات تو میں نے بتا دی کہ آرمی چیف کی باڈی لینگویج کو قریب سے دیکھا گیا, اور اس کے بعد وفاقی کابینہ کے اندر ایک اضطراب ہے, ایک سوال ہے کہ کیا ہماری حکومت اب رہ رہی ہے یا نہیں. پچھلے 2 دنوں سے کئی وفاقی وزراء صحافیوں سے یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ محسن نقوی کہاں غائب ہیں, کہیں محسن نقوی اس سے بڑے عہدے پر تو نہیں آ رہے, کہیں محسن نقوی کو ری لانچ تو نہیں کیا جا رہا, کہیں محسن نقوی کو وزیر اعظم تو نہیں لایا جا رہا. یعنی وفاقی کابینہ کے لوگ پریشان ہو گئے ہیں آرمی چیف کی باڈی لینگویج دیکھ کر. اسٹیبلشمنٹ کے جتنے قریبی لوگ ہیں اس حکومت کے اندر, وہ محسن نقوی ہوں یا وزیر خزانہ محمد اورنگزیب ہوں, ان تمام لوگوں کو دیکھا جا رہا ہے کہ یہ حکومت کے ساتھ کیسا انٹریکٹ کرتے ہیں. تو پریشانی کا لیول یہاں تک آ چکا ہے. پھر آرمی چیف کی گفتگو کا وہ حصہ جو پبلش نہیں ہوا, جس میں آرمی چیف نے سوالات اٹھائے گورننس پر اور گورننس کے شدید مسائل پر سوالات اٹھائے, پھر حکومت کو اس بات پر بھی تنقید کا نشانہ بنایا کہ جو اولین ذمہ داری حکومت کی تھی, جس طریقے سے حکومت کو نئی دہشت گردی کی لہر کے خلاف ایک پورا کاؤنٹر نیریٹو بنانا چاہیے تھا, ایک پورا پلان ترتیب دینا چاہیے تھا, پھر نیشنل ایکشن پلان جس پر آج تک عمل درآمد نہیں ہو سکا, پھر تمام تر سیاسی جماعتوں کو حکومت آن بورڈ نہیں لے سکی. یہ شاید پہلا موقع ہے کہ اتنی پولیٹیکل ڈائیورژن ہے, اتنی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے. پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کارنر ہے, پاکستان کا سب سے مقبول لیڈر جیل میں ہے, اپوزیشن کی جماعتوں نے بائیکاٹ کر دیا سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا, حکومت تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کو ایک میز پر بٹھانے میں ناکام ہوئی. تو صرف کیا کام اسٹیبلشمنٹ کا ہے یہ تمام تر چیزیں کرنا؟ کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ بھی اب یہ سوچتی ہے کہ اگر ہم نے پلیٹ میں رکھ کر یہ سب کچھ حکومت کو دے دیا ہے, اس کے باوجود یہ حکومت کوئی ایک نیریٹو نہ بنا سکی. بین الاقوامی سطح پر بھی اس حکومت کو ناکامیاں مل رہی ہیں, وہاں پر بھی اسٹیبلشمنٹ اپنا اثر و رسوخ استعمال کر کے تمام چیزوں کو سٹیم لائن کرتی ہے, خواہ وہ امریکہ کے ساتھ تعلقات ہوں, چائنا کے ساتھ ہوں یا سعودی عربیہ کے ساتھ. تو یہ تمام تر وجوہات ہیں جس کی بنا پر اب یہ خبر گردش کر رہی ہے کہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان سب اچھا نہیں ہے. یہ پہلا موقع ہے پچھلے 1 سال میں کہ اسٹیبلشمنٹ نے حکومت کو بالکل اکیلا چھوڑ دیا. یہ اچھی بات ہے اگر اسٹیبلشمنٹ اس حکومت کے پیچھے سے ہٹ جائے, اور یہ ایک انڈیکیشن ہے جو آرمی چیف کی باڈی لینگویج تھی, جو اس قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں گفتگو تھی, جو محسن نقوی منظر عام سے غائب ہیں. پھر نجم سیٹھی نے 2 دن پہلے خبر دی
کہ آئندہ آنے والے دنوں میں 2 سیٹیں واپس ہونے جا رہی ہیں پی ٹی آئی کو. ایک سیٹ نواز شریف کی لاہور والی جس میں یاسمین راشد جیتی ہیں، اور ایک اون چودھری کی سیٹ لاہور والی جس پر سلمان اکرم راجہ جیتے ہیں. اب نجم سیٹھی نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ یہ دونوں سیٹیں واپس پی ٹی آئی کو دینے جا رہی ہے، یعنی ایک پیغام دیا جا رہا ہے نواز شریف کو کہ اب ہم پیچھے نہیں کھڑے، اب اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے تعلقات پہلے جیسے نہیں ہیں. نجم سیٹھی نے اس پروگرام میں یہ بھی دعویٰ کیا کہ نواز شریف اس ذلت کے بعد بیرون ملک چلے جائیں گے، لندن چلے جائیں گے اور پھر کافی عرصہ پاکستان نہیں آئیں گے اور نواز شریف بالکل سائیڈ لائن ہو جائیں گے. تو یہ بھی کہیں نہ کہیں خبر اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان تعلقات کی خرابی سے جوڑی جا رہی ہے. کہا جا رہا ہے کہ یہ جو اگر سختیاں نون لیگ پر ہوتی ہیں تو یہ اسٹیبلشمنٹ کے حکومت سے پیچھے ہٹ جانے کی وجہ سے ہوں گی، اور اسٹیبلشمنٹ کا حکومت سے پیچھے ہٹنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ حکومت 5 دن بھی نہیں گزار سکتی. تو یہ اس وقت صورتحال ہے، دیکھتے ہیں کہ آگے آگے ہوتا ہے کیا. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.